वक्फ बोर्ड की जानिब से जो है आज एक अहम फैसला लिया गया। आपको बता दूं कि फैसला ये है कि जितनी भी जम्मू कश्मीर में ज़ियारतें हैं उसमें जो आउटसाइडर्स आते थे, चाहे लोकल्स हो नॉन लोकल्स हो, और वहाँ पे ज़ियारतों पे जाके जो है चंदा इकट्ठा करते थे या फिर डोनेशन इकट्ठा करते थे फोर्सबली, अब उन पे पाबंदी आयद की गई है। इसी सब पे इस वक्त हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद है वक्फ बोर्ड की चेयरपर्सन दरख्शां अंद्राबी जी। मैम, सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। शुक्रिया शाहिद साहब, आप हमेशा अब कुछ ना कुछ पूछने आते हैं। मैम, सवाल एक रहेगा, जिस तरीके से आज एक ऑर्डर सामने आया है वक्फ बोर्ड की जानिब से, काफ़ी तरह फ़ोन कॉल्स भी आए हमें, जितनी भी जम्मू कश्मीर में ज़ियारतें हैं ये बताया जा रहा है कि उन पे जो आउटसाइडर्स आते थे, जो बाकी जगहों से आके वहाँ पे डोनेशन इकट्ठा करते थे फोर्सबली, अब उन पे पाबंदी आयद की गई है। तो ये समझने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से ये पाबंदी आयद की गई और क्या कुछ इसके जो है ज़ेर इंतज़ाम किए जाएंगे। शाहिद साहब, देखिए, वक्फ बोर्ड के ज़ेर एहतमाम जितनी भी श्राइन्स, जितनी भी दरगाहें यहाँ जम्मू कश्मीर में हैं, अरसे से हम भी सुन रहे हैं कि भाई वक्फ बोर्ड कुछ नहीं कर रहा है, यहाँ पे बद इंतज़ामी है और इंतज़ामिया कोई कदम नहीं उठा रहा है। जब से अब नया जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड का एक्ट अब तश्कील हुआ है, हमने हर जगह, हमने अब 5-7 महीने हो गए, हम हर जगह खुद गए, हमने देखा कि लोग सही कह रहे हैं या गलत कह रहे हैं, लेकिन हमने पाया कि जो हमारे पास लोगों ने शिकायतें भेजी, वीडियोस भेजे, और जो लोग आए दिन हमारे से, चाहे वो सोशल मीडिया के ज़रिए, चाहे प्रिंट मीडिया के ज़रिए, हमेशा हम पे इल्ज़ाम आयद किया जा रहा था। और उसके नतीजे में वहाँ पे मानिए कि सारे जो अच्छे लोग भी हमारी श्राइन्स पे हैं, पीर साहिबान वहाँ बैठे हुए हैं, या आउटसाइडर्स आते हैं और वो एक न्यू सेंस पैदा कर देते थे। लोगों में बदअमनी फैल गई है, लोगों को ज़ियारतों से जो उम्मीद है, जो एक दिली तमन्ना होती है कि हम ज़ियारत पे जाएं, वहाँ अपने उन वलियों से मुखातिब हो जाए। हमारी बहनें आती हैं, हमारे भाई दूर दराज इलाकों से आते हैं और कहते हैं इन ज़ियारतों पे हम एक रात बिताएं, 2 रातें बिताएं, या चंद घंटे बिताएं या चंद मिनट बिताएं, लेकिन सुकून से बिताएं, अपने अल्लाह से मुखातिब होते हैं। वसालत इन वलियों की होती है, लेकिन उसमें खलल पैदा हो जाती है, क्योंकि उनके साथ वहाँ नाजेबा ताल्लुक से उनसे पैसा मांगा जाता था, उनके जेब काटे जाते हैं, उनको वो चीज़ नहीं मिलती थी, वो सुलेस ही नहीं मिलता है हमारे ज़ियारतों पे कि वो जाएं और चुपचाप एकांत में बैठे और अपने अल्लाह से मुखातिब हो जाएं। इसी सिलसिले में जब इतनी शिकायतें मौसूल हुई तो हमने एक ऑर्डर बाज़ाब्ता निकाला कि हमारे दरगाहों पे ये इर्रेगुलरिटीज़ और ये बदअमनी बर्दाश्त नहीं की जाएगी, क्योंकि हमारी आवाम, हमारे लोग जो बाज़ाब्ता, अब 1% लोगों को नागवार ये गुजर जाएगा, उन लोगों को, वो लोग इसकी शिकायत करेंगे जिनके घर इसी पे चलते हैं, जो आते हैं लोगों को हरासा करने के लिए, वो ज़मीन आसमान एक करेंगे। लेकिन हमें 99% लोगों के बारे में सोचना है, और हमें अपने वलियों की, हमें अपने दरगाहों की जो हमारा तक़द्दुस है उनको बरकरार रखना है। हमारे दरगाहों से, हमारे ज़ियारतों से दिल उब गया है लोगों का, वो कहते हैं हम जाएंगे ही नहीं, वहाँ हमें तंग किया जाता है। इसलिए ये ऑर्डर निकालना बहुत ज़रूरी था, लाजमी था, और ये लोगों के इसरार और तमाम कानूनी दाव पेच को देखकर ये ऑर्डर निकाला गया है। मैम, आपसे एक और सवाल हमारा रहेगा, जिस तरीके से ये ऑर्डर सामने आया है उसके बाद आपको बता दूं कि जो भी चंदा इकट्ठा करने जाते थे या फिर डोनेशन इकट्ठा करने जाते, या फिर वो मस्जिदों के लिए होता था या दारुल के लिए जो है इकट्ठा करने जाते थे, तो आपको नहीं लगता कि कहीं ना कहीं ये जो ऑर्डर निकला है इससे जो जेन्युइन लोग हैं उन्हें भी परेशानी का सामना हो सकता है? देखिए, जेन्युइन लोग जो हैं उनको दरगाहों पे आने की ज़रूरत नहीं है। दारुल उलूम जो सही होगा, रजिस्टर्ड होगा, उनको हमारे ज़ियारतों पे आने की ज़रूरत नहीं है। वो एक अपनी वेबसाइट लॉन्च करे और बाज़ाब्ता अपने लोगों के पास जाए। दरगाहें इसके लिए नहीं हैं कि वहाँ पे
پہ آپ جائیں, جو لوگ وہاں پہ زائرین جاتے ہیں ان کو آپ ہراساں کریں. ہاں, یہ چندے کے نام پہ جو بھی لوگ, یہ جو ہم نے دیکھا کرمنلز, ڈرگ ایڈکٹس اور باقی جو باہر سے لوگ آتے ہیں, کہیں سے بھی آتے ہیں, ایک ضلع سے دوسرے ضلع میں لوگ, انہوں نے بالکل وائلیٹ کیا ہے قانون کو, جس میں ہمیں پولیس کی طرف سے بھی, ہر ایک قانونی ایجنسی کی طرف سے یہ ہے کہ بھئی یہ ڈرگ ایڈکٹس, کرمنلز جو یہ چھاپتے ہیں, اپنا رسید بک چھاپتے ہیں, اس میں کوئی رجسٹرڈ نہیں ہوتا ہے. انہوں نے سارا نیوسینس پیدا کر دیا تھا, ہم اس کو برداشت نہیں کر سکتے تھے, اس لیے ہمارا جو آرڈر ہے وہ آج سے امپلیمنٹ ہوگا. کسی بھی بندے کو ہمارے زیارتوں کے آگے یہ چیز کرنے کی اجازت نہیں ہوگی. نگرانی کس طریقے سے رکھی جائے گی؟ یہ جو فارمیلٹیز اب کری جائیں گی تو اس میں نگرانی کس طریقے ہمارے سے؟ لوگ ہیں وہاں پہ آلریڈی جو درگاہوں پہ سجادہ نشین رہتے ہیں, ہمارے جیسے زیارتوں کے ساتھ منسلک جو ہمارے سجادہ نشین, ان کا حق بنتا ہے, وہ وہاں پہ بیٹھے ہیں, ان کے بغیر کسی کو اجازت نہیں ہوگی. یہ بھی سمجھنے کی کوشش کریں گے, لوگوں کی یہ بھی مانگ تھی جو نان لوکلز ہیں یا پھر لوکلز ہیں, جو بھکاریوں کی تعداد جو ہے کافی بڑھ گئی ہے, وہ بھی اپنا ڈیرا جمائے ہوئے ہوتے ہیں زیارتوں کے باہر, اور ان سے بھی لوگوں کو بہت ہی زیادہ دقت ہوتی ہے. تو آنے والے وقت میں کیا ہم ایکسپیکٹیشنز رکھ سکتے ہیں کہ اس کے بارے میں بھی کوئی قدم اٹھایا جائے گا؟ دیکھیے, بھکاریوں کے بارے میں جو ہمارے کچھ بھائی بہن جو ہوتے ہیں, جو جینون ہوں گے, تو ان کے ساتھ تو کوئی آتا ہے, زائرین آتا ہے, اپنے دل سے وہ جیب اگر نہ کاٹے اور اگر وہ نیوسینس پیدا نہ کرے, جو اپنی مرضی سے اللہ کے نام پہ کسی کو دینا ہوگا وہ مگر درگاہ میں کوئی نیوسینس پیدا نہ کرے, ان کے لیے تو یہ قانون نہیں. یہ ان کے لیے ہے قانون جو باضابطہ رسید بکیں لے کے آتے تھے اور کہتے ہیں یہ جی ہمارا یہاں پہ حصہ ہے, یہ ہمارا حصہ ہے. کسی نے کسی پوڑی پہ بیٹھتا ہے, کوئی سیڑھی پہ بیٹھتا ہے, انہوں نے باضابطہ وہاں پہ بولی لگا دی ہے کہ یہ جی ہمارا حصہ ہے, آج میں بیٹھوں گا کل دوسرا بیٹھے گا. ایسا نہیں ہوگا. درگاہیں ہم نے وہاں پہ دکانیں نہیں کھولی ہیں اور ہم کسی کو غلط کام کرنے نہیں دیں گے. اس سے بہت ایک رانگ سگنل جاتا ہے, اور خاص کر جو ہمارے پاس سوسائٹی کے لوگ آئے ہیں, جو ہماری تمام جہاں پہ درگاہیں, وہاں کے لوگوں نے اپیل کی ہے, انہوں نے باضابطہ گریوینس میں ہمارے پاس یہ اپلیکیشنز بھیجے ہیں تاکہ اس چیز کو بند کیا جائے. یہ بھی شکایت ہے لوگوں کی, جس طریقے سے یہ آرڈر سامنے آئے, کہیں جو پیر کافی وقفے سے بیٹھے ہیں انہیں بھی جو ہے زیارتوں سے جو ہے نکالا جا رہا ہے. شاید انہوں نے پڑھا ہی نہیں ہے آرڈر پیروں کے خلاف تو نہیں ہے. جو ہمارے سجادہ نشین ہوں گے ان کو تو ہم کیوں نکالیں گے, کیونکہ وہ سجادہ نشین پیڑھی در پیڑھی چلتا آ رہا ہے, ان کے ساتھ یہ تو ہے نہیں. لیکن جو خاموخواہ میں بیٹھے ہیں وہاں انہوں نے اپنا ڈیرا جمایا ہے, یہ ان کے لیے ہے. کچھ ایسی زیارتیں بھی جموں کشمیر میں ہیں جن کے سجادہ نشین نہیں ہیں, تو ان کے لیے کس طریقے سے دیکھا جائے گا؟ اور اس میں جو ہے کافی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ابھی بھی جو دیکھیے, آپ نے خود شاہد صاحب بولا کچھ زیارتیں ہیں جن کا کوئی یعنی وہ اولاد ہی نہیں ہے, وہاں سجادہ نشین بنے ہوئے ہیں. دیکھیے, اب رشی ہوتے ہیں, ان کے خدمتگار ہوتے تھے. اولادوں میں تو واقعی میں یہاں پہ بہت سارے ایسی زیارت گاہیں ہیں جہاں انہوں نے شادی ہی نہیں کی ہے, ان کے اولاد ہی نہیں ہے. ہاں, کوئی خدمتگار ہو سکتا ہے, ان کے رہے ہوں گے اس ٹائم پہ, ساتھ رہے ہوں گے, ان کو ہم رشی یا خدمتگار کہتے ہیں, تو ان کا ہوگا. بٹ سجادہ نشین تو نیچرلی نہیں ہے. کچھ لوگوں, کچھ زیارتوں کے, کچھ ولیوں کے, ان کے بارے میں بھی ہم دیکھیں گے. لیکن ابھی جو آج کا آرڈر ہے, یہ فورسبلی جو لوگ آتے ہیں اپنے وہ پیکٹس لے کے, اپنا انہوں نے چھاپا ہوتا ہے ایک رسید بک, اور وہ بیٹھتے ہیں, رات کو بیٹھتے, دن کو بیٹھتے ہیں, لوگوں کو اوپر جانے نہیں دیتے ہیں, درگاہوں میں جانے نہیں دیتے ہیں. یہ ان کے لیے آرڈر ہے تاکہ ہماری جو درگاہ ہیں. اس طریقے سے وقف بورڈ کی بات کریں تو کافی عرصے سے بہت اچھا کام کرتے آ رہے ہیں, اور جس طریقے سے میم کا کہنا ہے کہ آنے والے وقت میں کافی ایسی چیزیں کی جائیں گی جو کہ لوگوں کے ساتھ ہوں گی, اور جتنی بھی زیارتیں ہیں یا جتنی بھی وقف بورڈ کے تحت آتا ہے ان پہ نظر و ثاق کیا جائے گا. اب آپ دیکھتے رہیے دی ٹائپ رائٹر جاوید خان کے ساتھ.